السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں خون دیکھنے یا جسم سے خون نکلنے اور بہنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، یہ ہم پیش کرنے والے ہیں، یہ آپ کی خدمت میں ہم عرض کر رہے ہیں۔ اور اس ویڈیو کو اگر آپ پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے کیسے جان سکتے ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلا خواب ہے اپنے جسم سے بغیر کسی زخم کے خون نکلتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے جسم پر کوئی زخم نہیں ہے لیکن خون بہ رہا ہے، تو یاد رکھیں یہ خواب دیکھنے والے کے لیے نقصان کی علامت اور دلیل ہوا کرتا ہے کہ خواب دیکھنے والے کو جانی مالی کسی طریقے کا کوئی نقصان ہوگا یا اس کو کوئی پریشانی لاحق ہوگی۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے خیر عافیت کی دعا کرے، انشاءاللہ صدقے کی برکت کی وجہ سے اللہ خواب کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ دوسرا خواب ہے بدن کا زخم سے خون نکلنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے بدن پر زخم ہے اور اس زخم سے خون نکل رہا ہے، تو یہ خواب بھی اچھا نہیں ہوتا ہے اور مالی نقصان کی یا اسی طرح کسی غم اور پریشانی کے آنے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا تو پھر بھی صدقے کا اہتمام کریں۔ تیسرا خواب ہے تلوار سے زخم ہونا اور پھر اس سے خون نکلتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے تلوار کے ذریعے زخم ہوا ہے بدن پر اور اس سے پھر خون نکل رہا ہے، تو یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے بلکہ یہ بڑے نقصان کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کو کوئی بڑا نقصان لاحق ہوگا، لیکن اس نقصان پر، اس پریشانی پر جو اس کو آئے گی، اللہ کی جانب سے اجر اور ثواب ضرور ملے گا۔ چوتھا خواب ہے زخم کا خون کپڑوں پر لگنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے جسم پر کوئی زخم ہے اور وہاں سے خون نکل کر کے اس کے کپڑوں پر لگا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال کھائے گا یا حرام طریقے پر مال حاصل کرے گا، یہ بھی اچھا خواب نہیں ہے۔ پانچواں خواب ہے خون پینا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو بلڈ پیتے ہوئے، خون پیتے ہوئے دیکھا ہے، تو یہ بھی حرام اور ناحق مال، حرام مال کھانے اور ناحق طریقے پر کھانے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ چھٹا خواب ہے جسم میں سوراخ دیکھنا اور اس سوراخ سے خون نکلنا۔ کسی شخص نے اپنے جسم کے کسی پارٹ میں، کسی جگہ میں سوراخ دیکھا اور اس سوراخ سے خون نکل رہا ہو، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا خون نکل رہا ہے اتنا ہی یہ حرام مال حاصل کرے گا، اتنا ہی حرام طریقے پر یہ مال کمائے گا، یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ ساتواں خواب ہے دانت کے مسوڑوں سے خون نکلتے ہوئے دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں دانت کے مسوڑوں سے خون نکلتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے خاندان والوں یا اپنے گھر والوں کو غم اور پریشانی میں پائے گا، اس کے گھر والے یا خاندان والے کسی پریشانی میں گرفتار ہوں گے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے خوب خیر عافیت کی دعا کرے۔ اگر میں آپ کو نچوڑ اور نتیجہ بتاؤں تو خلاصہ یہ ہے کہ خون کے زیادہ تر خواب اچھے نہیں ہوتے، اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ جب بھی خون دیکھنے یا خون نکلنے سے ریلیٹڈ کوئی خواب دیکھے، صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے، تاکہ صدقے کی برکات کی وجہ سے، اللہ سے دعا کرنے کی وجہ سے تمام طریقے کی پریشانیوں سے خواب دیکھنے والا محفوظ رہ سکے۔ اور اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور وہاں اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے ہمیں جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند باتیں ہم سے ضرور شیئر کریں، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بتائیں گے۔ ایک تو یہ کہ خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے،
اور خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، اور خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے؟ یہ چند ضروری باتیں ہم سے شیئر کریں، پھر نیکسٹ فرائیڈے کمنٹ سیکشن میں اپنے خواب کا آپ ویٹ کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ضرور تعبیر بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔